मसीह यीशु में खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो। मैं सबसे पहले शुक्रगुज़ार हूँ गवाही चैनल का, जिसके वसीले से मैं आज फिर आप लोगों के दरमियान हूँ और आज आप मुझे देख रहे हैं और मैं आपसे आज खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम आपसे शेयर करना चाहूँगी। तो मेरे अज़ीज़ों, आज जो हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा ख़ास टॉपिक है और इस टॉपिक को हम लेकर आज हम मज़ीद और इसकी गहराई में जाएंगे और सीखते जाएंगे। तो मेरे अज़ीज़ों, आज का जो हमारा ख़ास टॉपिक है वो ये है कि रूह कुदस क्यों ज़रूरी है हमारी ज़िंदगी में। तो मेरे अज़ीज़ों, रूह कुदस जो हमारी ज़िंदगी में ज़रूरी इसलिए है कि हम रूह के बग़ैर इस दुनिया में रहकर नहीं चल सकते। मैं चाहूँगी कि इससे पहले कि मैं रूह कुदस के हवाले से सारी बातें आपसे करूं, लेकिन एक हवाला है जो मैं पढ़ना चाहूँगी, क्योंकि अक्सर इस हवाले पर कुछ डिनोमिनेशंस हैं वो इस चीज़ पर गौर नहीं करती हैं और इसके ऊपर काफ़ी बहस भी होती है। तो मैं चाहूँगी कि इस हवाले को पढ़ते हैं। तो मेरे साथ आप देख सकते हैं अमाल 2 बाब है और उसकी हम पहली आयत से पढ़ते हैं। तो जी कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है कि जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज उठा और उन्हें आग की शोला किसी फटती ज़बानें दिखाई दी और उनसे हर एक पर आ ठहरी, और सब रूह कुदस से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे, और जिस तरह रूह ने उन्हें ताकत बख्शी वो बोलने लगे। तो मेरे अज़ीज़ों, ये जो कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं कि आग की फटती हुई ज़बानें उन पर आ ठहरी और वो रूह कुदस से भर गए और वो गैर ज़ुबानें और तरह तरह की ज़ुबानें बोलने लगे। तो अक्सर सबसे पहले मैं बताती चलूँ कि सबसे पहले ये है कि कुछ डिनोमिनेशन में ये बातें होती हैं कि गैर ज़ुबान का जो ताल्लुक़ है वो कहते हैं कि मुख्तलिफ़ मुल्कों की ज़बानें मिलकर तो एक गैर ज़ुबान बनती है, लेकिन कलाम मुक़द्दस में इस बात की कोई मेंशन नहीं किया गया। कलाम मुक़द्दस में हमें ये है कि वो फ़रिश्तों की ज़ुबान है कि जो हम बोलते हैं। मुझे याद है कि जब मैंने रूह कुदस हासिल किया, इससे पहले जब मैं चर्चिज़ में जाती थी और मैं जब अपने से जो हमारे सीनियर खादम थे उन्हें जब मैं गैर ज़ुबान बोलते सुनती थी तो मुझे ये सब कुछ लगता था कि ये सब ऐसे ही है। लेकिन जब मैंने उनकी टीचिंग लेना शुरू की और जब मैंने उनसे सुना कि खुदावंद का जो पाक रूह है वो हमें मांगने से मिलता है, तो मैं खुदा से, मेरे दिल में जो ये बातें उठती थी वो यही सवाल उठता था कि खुदाया ये कौन सी ज़ुबान है कि जो हम बोलते हैं और कैसे मुमकिन है। और ये मुझे नामुमकिन सी बात लगती है कि हम कैसे जिस ज़ुबान को हम जानते नहीं, जिस ज़बान को हम समझते नहीं, और वो हम एकदम बोलेंगे, मेरी समझ से बाहर थी। लेकिन अज़ीज़ों, जब मैंने अपने बड़ों की जब मैंने तालीम सुनी, जब मैंने वो कलाम को सीखा, तो मैंने इस पर अमल करना शुरू किया और मैंने खुदावंद से पाक रूह मांगा, तो वाकई ही वो गैर ज़ुबान जो थी वो मैं बोलना शुरू हो गई। फिर मेरा ईमान और मज़बूत होता चला गया। तो मेरे अज़ीज़ों, कुछ जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कुछ जो लोग हैं वो इस बात से वो कहते हैं कि गैर ज़ुबान जो है वो ये है कि मुख्तलिफ़ मुल्कों से मुख्तलिफ़ जो वो है क्या कहना चाहिए इलाकाई ज़ुबान होती है और उसको मिलकर एक ज़ुबान बनती है। ये ज़ुबान जो है सिर्फ़ खुदा और हम समझ सकते हैं, लेकिन ये मांगने से मिलती है। तो फिर मेरे अज़ीज़ों, आए आज हम आगे चलते हैं। हवालों के साथ हम सीखते हैं कि रूह कुदस जो है हमारी ज़िंदगी में क्यों ज़रूरी है, हमें रूह कुदस क्यों दिया गया। सबसे पहले तो अज़ीज़ों मैं बताना शुरू करूं कि रूह कुदस जो हमें दिया जाता है वो इस दुनिया में चलने के लिए हमें दिया जाता है कि हमें इस दुनिया में रह के किस तरीके से चलना है। तो मेरे अज़ीज़ों, देखें, अगर आप हवाला देखते हैं तो अय्यूब 5 बाब की 7 में लिखा है, पर जैसे चिंगारियाँ ऊपर को उड़ती हैं वैसे ही इंसान दुख के लिए पैदा हुआ है। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस दुनिया में आते हैं, ये दुनिया में हम दुख उठाते हैं। कोई ऐसा इंसान यहाँ नहीं जो मुझे इस वक्त देख रहा है, सुन रहा है और वो ये कहे कि मुझे तो दुख ही नहीं मिले, मैं तो दुखों से बरी हूँ। हमें जब दुख मिलते हैं तो उस दुखों में रहकर हम खुदावंद के कलाम को सीखते हैं और उस दुख पर गालिब आते हैं। अगर हमारे पास अजीज़ों पाक रूह ना हो तो हम उस दुख को बजाय फेस करने के हम उस दुख से भागकर बागी हो जाते हैं हम अपने खुदा से। तो खुदावंद हमसे प्यार करता है और वो नहीं चाहता कि हम बागी हों और वो दुख जो है हमें उसमें रहने
کا اور اس کو برداشت کرنے کا خداوند ہمیں کیا دیتا ہے؟ سبق دیتا ہے ایک۔ تو روح القدس جو ہے، جیسے کہ ایوب کی کتاب میں ہم نے دیکھا کہ اس زندگی میں جو انسان آتا ہے وہ صرف دکھ کے لیے پیدا ہوتا ہے۔ اکثر جو لوگ ہیں وہ دکھوں سے بھاگتے ہیں، ٹھیک ہے، اور دکھوں سے بجائے بھاگنے کے ہمیں اس کی سلوشن کرنی ہے، اسے ہم نے سیکھنا ہے کہ آیا اگر ہم یہ دکھ اٹھاتے ہیں تو اس کا حل کیا ہے۔ پاک روح ہمیں اسی وجہ سے ملتا ہے کہ ہم اس میں رہ کر اس چیز کو سیکھ سکیں کہ ہمیں دوسروں کو اب سکھانے کے لائق بن جانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ پاک روح ہی ہے جس کو ہمیں برداشت کرنے کا فضل ہمیں بخشتا ہے۔ تو عزیزوں، اور اس کے علاوہ بھی خداوند یسوع مسیح نے ہمیں جب اس دنیا سے وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے تو انہوں نے ہمیں کیا دیا؟ اپنا پاک روح دیا۔ اب اگر ہم یوحنا کی انجیل میں بھی پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں تمہارے لیے کیا دوسرا مددگار بھیجتا ہوں، ٹھیک ہے، اور دوسرا مددگار کون ہے جی؟ روح القدس ہے۔ اگر ہم اس حوالے کو پڑھتے ہیں تو اس میں خاص بات یہ ہے کہ جیسے میں نے ابھی بتایا کہ ہمیں دکھ میں جب ہم رہتے ہیں اس دکھوں کو ہمیں فیس کرنے کے لیے ہمیں وہ پاک روح ملتا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ حوالہ دیکھیں تو اس حوالے میں یوں لکھا ہوا ہے، یوحنا 14 باب کی 16 اور 18 آیت میں لکھا ہے، اور میں باپ سے درخواست کروں گا کہ وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا اور وہ تمہارے ساتھ رہے گا، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ یہ اسے دیکھتی ہے اور نہ اسے سمجھتی ہے، ہاں لیکن ہم اسے جانتے ہیں کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا اور میں تمہارے پاس آؤں گا۔ تو میرے عزیزوں، کلام مقدس میں خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا سے جانے لگے، جب آسمان پر اٹھا لیے گئے تو انہوں نے وعدہ کیا اپنے شاگردوں سے کہ میں اب جاتا ہوں، تمہارے لیے ایک دوسرا مددگار بھیجوں، اور اس میں ایک خاص بات کہی گئی ہے کہ میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنا روح القدس جب وہ خداوند یسوع مسیح ہمیں دیتے ہیں، اپنے روح میں سے جب ہمیں پلاتے ہیں تو ہم اس دنیا میں رہ کر یتیم نہیں چھوڑے جاتے۔ آپ دیکھتے ہیں عزیزوں کہ جو بچے یتیم ہوتے ہیں، جو زندگیاں یتیم ہو جاتی ہیں، جن کے سر پہ باپ نہیں ہوتا، وہ بہت مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ یہ آپ ایک عام فہم ایک بات ہے، عام دنیا کی اگر آپ بات دیکھیں، اور یہ بات حقیقت ہے کہ جب سر پر کوئی بڑا نہیں ہوتا اور جب بچے اپنے ماں باپ سے، والدین سے جدا ہو جاتے ہیں تو انہیں بہت ساری ایسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کہ وہ فیس نہیں کر پاتے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں تمہیں روح القدس اس لیے دیتا ہوں تاکہ تم یتیم نہ رہو، اس لیے کہ دنیا کی مشکلات بہت ہوتی ہیں، دنیا میں رہنے کا جو ڈھنگ ہے، طریقے ہیں، وہ تمہیں پاک روح سمجھائے گا۔ تو میرے عزیزوں کہ کلام مقدس کا جو آج یہی ٹاپک ہے کہ ہم روح القدس کیوں پاتے ہیں، ہمیں کیا وجہ۔ آج میں نے دیکھا ہے، میں نے کئی لوگوں کو اس طرح دیکھا ہے کہ ان کی زندگی میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم روپیہ پیسہ کماتے ہیں، ہم اپنا کاروبار ہمارا اچھا چل رہا ہے، ہماری زندگی بہت اچھی گزر رہی ہے، ہمیں روح القدس کی ضرورت نہیں۔ میں کئی چرچز میں جب دیکھتی ہوں اور میں نوٹ کرتی ہوں اس باتوں کو، کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں اکثر کہا جاتا ہے کہ سب اپنی جگہوں پر کھڑے ہوئے اور پاک روح کے لیے دعا کرے، تو کچھ لوگ انٹرسٹڈ نہیں ہوتے، اسے اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ہماری زندگی میں روح القدس کتنا انتہائی ضروری ہے۔ آج دیکھیں عزیزو، جن زندگیوں کے پاس روح القدس نہیں ہے وہ بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وہ ٹینشن لیتے ہیں، وہ سوچتے ہیں، جس کی وجہ سے بی پی، شوگر اور ایسی کئی بیماریوں ان پر لاحق ہو جاتی ہیں۔ ریزن کیا ہے؟ کہ وہ اسے برداشت نہیں کر پاتے۔ وہ اس قدر دنیا میں جب الجھ جاتے ہیں، دنیا کے غم و فکروں میں جب الجھ جاتے ہیں تو وہ سوچنا شروع کرتے ہیں، اور سوچتے سوچتے کیا ہوتا ہے کہ وہ بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو مین وجہ جو صرف یہی ہے کہ پاک روح نہیں ہے ہماری زندگی میں، ہماری زندگی میں کلام نہیں ہے۔ کلام ہی کے وسیلہ سے عزیزو ہم کیا کرتے ہیں؟ مضبوط ہوتے ہیں، اور جب وہ کلام ہماری زندگی میں جب اترتا ہے تو اس کے ساتھ ہی ہماری زندگی میں پاک روح آ جاتا ہے، کیونکہ پاک روح جو ہے، جب خدا نے اپنے انسان میں اپنا دم پھونکا تھا تو وہ جیتی جان ہوا تھا، اور اس دم کو ہم نے جب اس دنیا میں لے کر آئے تو اس دم کو ہم نے اتنا گندا کیا کہ وہ
पाक रूह का कोई कॉन्सेप्ट ही ना रहा। तो लेकिन खुदावंद हमारी पाक रूह को चाहता है कि वो पाक हो, साफ़ हो उस कलाम से। जब कलाम हमारी ज़िंदगी में उतरता है तो हमारी रूह पाक होना शुरू हो जाती है और वो पाक रूह में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है, जिसके वसीला से हम क्या करते हैं जी, मजबूत होते हैं और अपना खुदावंद अपना पाक रूह साइन के तौर पर हमें गैर ज़ुबान की सूरत में देता है, ताकि लोग हमें जाने कि हम खुदावंद के लोग हैं। तो मेरे अजीज़ों, इस तरह की और भी कई इस तरह की बातें हैं कि खुदावंद ने हमें पाक रूह इसलिए दिया है कि हम इस दुनिया में रह के अपने आप को चला सकें, अपने आप को स्टैब्लिश कर सकें। आज कई लोगों के पास रुपया है, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन जब पाक रूह नहीं है, उस रुपए पैसे के साथ भी आज भी वो ज़हनी परेशानियों का शिकार हैं, कई बीमारियों का शिकार हैं। वजह सिर्फ ये है कि वो उस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहे। और कुछ लोग कुछ ऐसी भी बातें होती हैं कि लोग कहते हैं कि नहीं, हमने पाक रूह तो जी पाया है, फिर भी हम बीमार हैं ये। लेकिन याद रखें, अगर आपने पाक रूह पाया है तो आप पाक रूह को फॉलो नहीं कर रहे। कोशिश करें कि पाक रूह पाने वाले जो लोग हैं, जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, और उस पाक रूह को आप पा कर उसको फॉलो करें और आप जानें कि आपके अंदर खुदावंद का क्या कौन सा पाक रूह है, उसकी आप उसकी हदायत में चलें। आप ये जानें कि आप कौन हैं। खुदावंद का बंदा पौलुस रसूल भी कहता है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम किस रूह से हो। हम भूल जाते हैं कि हमारे अंदर पाक रूह है, हम भूल जाते हैं कि हमारे पास एक कीमती हीरा है, हम भूल जाते हैं कि हमारे पास एक कीमती मोती है, और फिर हम उसकी हदायत में नहीं चलते हैं। तो मेरे अजीज़ों, इसी तरीके से देखें कि कलाम मुक़द्दस में एक और आयत है कि रूहुल कुदस जो है हमें एक तो है कि इस दुनिया में चलने का तरीक़ाकार बताता है। मैं जो आज का जो मेरा टॉपिक है वो यही है कि हम रूहुल कुदस क्यों पाते हैं, रूहुल कुदस की हमारी ज़िंदगी में क्या ज़रूरत है। तो रूहुल कुदस का मैंने एक पहला तरीका आपको बताया कि रूहुल कुदस हमें इस दुनिया में क्या है जी, चलने का तरीका बताता है। इस दुनिया में दुख भरी ये दुनिया है, कोई ऐसी ज़िंदगी नहीं है कि वो कह सके कि मुझे तो कोई दुख ही नहीं। दुख सबको है, लेकिन दुख सबकी ज़िंदगी में आएंगे। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी में भी दुख आए, लेकिन पाक रूह से खुदावंद ने उसका मुकाबला किया। कलाम मुक़द्दस फरमाता है कि ये ना ज़ोर से, ये ना ताकत से, बल्कि क्या होगा जी, मेरी रूह से हो जाएगा। तो खुदावंद का पाक रूह जब ज़िंदगी में आता है तो हम सब कुछ करना शुरू कर देते हैं। उसके शागिर्दों ने भी सवाल किया, उसने कहा कि खुदावंद अगर तेरी बादशाही में जाना इस कदर ही मुश्किल है तो हम तो नहीं जा सकते। तो खुदावंद यीशु मसीह ने यही जवाब दिया कि पाक रूह की वजह से आप जा सकते हो, अगर आपके पास पाक रूह है। तो पहला अजीज़ों, पहला जो मकसद है पाक रूह का वो है कि हम दुनिया में चलना सीखें, और दूसरा मकसद ये है कि रूहुल कुदस की ज़रूरत हमें इस दुनिया में इसलिए ताकि हम क्या हो जाएं, मुकम्मल हो जाएं, ताकि हम कंप्लीट हो जाएं। आज भी हम कंप्लीट नहीं हैं, आज भी हम लोग वहाँ कमज़ोर हैं, जहाँ पर हमें छोटी सी कोई, अगर हमारे इर्द गिर्द के लोग हमें कुछ बात कह देते हैं तो हम गुस्से से आपे से बाहर हो जाते हैं, हम उससे दुश्मनी रखना शुरू कर देते हैं। तो मेरे अजीज़ों, मैंने आपको पहले एक ये टॉपिक बता दिया कि हम रूहुल कुदस की वजह जो है हमारी ज़िंदगी में एक ये है कि हम दुखों का मुकाबला कर सकें, और इसके बाद हम इस अगली बात को सीखेंगे कि दूसरी वजह क्या है जो हम रूहुल कुदस को हासिल करें और उस पर चलें। तो ये हम ब्रेक के बाद देखेंगे। वेलकम बैक अजीज़ों। तो आए हम अब जो नेक्स्ट हमारा जो मकसद है रूहुल कुदस को पाने का, आज हम उस पर फिर गौर करते हैं। तो पहले मैंने आपको बता दिया, मैं रिवाइज़ कर दूं कि हम इस दुनिया में रह के दुखों का मुकाबला कर सकें, और दूसरा जो हमारा मकसद है रूहुल कुदस पाने का, तो वो अजीज़ों वो ये है कि रूहुल कुदस हमें कामिल करता है। रूहुल कुदस के बगैर हम मुकम्मल नहीं हैं। तो एक हवाला मेरे साथ देखते हैं,
کلام مقدس میں ہے جی، پہلا کرنتھیوں 13 باب کی 19 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے اور ہماری نبوت ناتمام ہے، لیکن جب کامل آئے گا اور ناقص جاتا رہے گا۔ جب کامل آئے گا تو ہمارے اندر سے جتنے بھی جو کمیاں ہیں وہ ہماری زندگی سے دور ہو جائیں گی عزیزوں۔ تو خداوند کا پاک روح ہمیں کامل کرنے آتا ہے۔ عزیزوں، میں نے اکثر چرچز میں جب میں جاتی ہوں، جب میں کبھی میسج دیتی ہوں تو کبھی ان سے سوال کیا جائے کہ ہمارے میں سے جو نجات یافتہ ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے، تقریباً سب ہاتھ کھڑا کر لیں گے، لیکن میں سمجھتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ جس لوگوں نے غصے سے نجات نہیں پائی تو وہ کیسے نجات یافتہ ہیں؟ جنہوں نے اپنی ابھی چھوٹی چھوٹی غیبت پہ نجات نہیں پائی تو وہ کیسے نجات یافتہ ہیں؟ تو میرے عزیزوں، جب پاک روح ہماری زندگی میں، جب آپ محسوس کریں گے، میں نے پہلے بھی بتایا، جب آپ محسوس کریں کہ مجھ میں پاک روح ہے، اگر ہم کسی کی غیبت کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو ہم غیبت کرنے سے پہلے سوچیں کہ ہم پاک روح سے بھرے ہوئے ہیں، کیونکہ خدا کا پاک روح ہمارے بدن میں ہے اور وہ خدا کا مقدس ہے، اور خدا کا مقدس جو ہے وہ پاک ہوتا ہے۔ آپ اسے پاک رکھنے کی کوشش کریں۔ تو میرے عزیزوں، جو روح القدس کا جو دوسرا مقصد ہے ہماری زندگی میں، وہ ہمیں کامل کرنا ہے، ہمیں مکمل ہونا ہے، اور روح القدس کے بغیر ہم مکمل نہیں ہو سکتے۔ عزیزوں، دنیا میں کبھی ایسی باتیں ہوتی ہیں، اکثر میں جب چرچز میں کلام سناتی ہوں تو انہیں میں فورس کرتی ہوں، ان کا میں مائنڈ یہ تیار کرتی ہوں کہ اب ہم نے اپنی زندگی میں سے غصہ چھوڑ دینا ہے۔ تو جو کچھ لوگ ہیں وہ اس وقت وہ کلام کو جب قبول کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے سسٹر جی، اب ہم غصے پہ غالب آئیں گے، نیکسٹ دن مجھے ان کی کال آتی ہیں اور وہ کہتے ہیں سسٹر جی میں تو گھر سے ارادہ کر کے گئی تھی یا گیا تھا، تو وہ بس مجھے بچوں نے غصہ دلا دیا، مجھے بس غصہ چڑھ گیا۔ اس لیے کہ ہم کمزور ہیں، ہماری روح کمزور ہے، ہمیں وہ روح، طاقتور روح چاہیے جو خداوند یسوع کی روح ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی تیرے ایک گال پر تماچا مارے تو دوسرا بھی اس کے آگے پھیر دے۔ تو یہ تو روح القدس یافتہ لوگوں کی کوالٹی ہے نا، جن میں پاک روح ہے، جن میں وہ کامل روح ہے، کمپلیٹ روح ہے، وہ یہ کام کر سکتا ہے۔ عام لوگ نہیں کر سکتے۔ عام لوگوں کو آپ ذرا سا غصہ سے بولے، وہ آپ کو آگے سے 10 غصے کی باتیں کہیں گے، کیونکہ ان کے اندر روح نہیں ہے، خدا کا پاک روح نہیں ہے۔ ہم کہتے تو ہیں کہ ہم خدا کی مانند بنیں، لیکن ہم بن نہیں پاتے۔ آپ یقین کریں کہ خدا ایسا رحیم خدا ہے، خدا حلیم خدا ہے۔ کتنے نام ہیں خدا کے، تو کیا ہم حلیم ہیں؟ کیا ہم رحیم ہیں؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اندر وہ خدا کا روح ہی نہیں ہے۔ ہم دعوے کرتے ہیں کہ خدا سے ہم پیدا ہوئے، ہمیں خدا نے پیدا کیا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ جو لوگ یہ سن رہے ہیں آج وہ سن لیں، جن کے اندر غصے کی روح ہے، جن کے اندر تفرقے کی روح ہے، جن کے اندر بغض کی روح ہے، اگر ان کے منہ سے گالی نکلتی ہے تو یہ وہ جان لے کہ ان میں خدا کی روح نہیں ہے۔ خدا کی روح ہمیں یہ نہیں کہتی کہ ہم اس طرح کے کام کریں۔ تو یاد رکھیں عزیزو، خداوند کا پاک روح ہمیں اس لیے مانگنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں وہ پاک روح حاصل کر کے اپنی زندگی کو پاک کرنا ہے۔ اگر ہم غصے کی تاثیریں ہمارے اندر ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ غصہ کیا کرتا ہے۔ اگر تفرقے کی روح ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ تفرقہ کیا کرتا ہے۔ تفرقہ گھر کے گھر تباہ کر دیتا ہے، تفرقہ ملک کے ملک تباہ کر دیتا ہے۔ کلام مقدس میں خدا یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ جس گھر میں پھوٹ پڑتی ہے وہ گھر قائم نہیں رہتا، جس سلطنت میں پھوٹ پڑتی ہے وہ قائم نہیں رہتی۔ اب پھوٹ کس وجہ سے پڑتی ہے؟ پھوٹ ان انسانوں کی وجہ سے پڑتی ہے جن میں پاک روح نہیں، جن میں میل ملاپ کی روح نہیں۔ خداوند یسوع کی جو روح ہے اس میں میل ملاپ کا عنصر پایا جاتا ہے۔ تو اگر وہ نہیں تو پھر اس کا مطلب کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ ہمیں اس روح کے مطابق جب چلیں گے تو وہ برکتیں بھی ہمیں ملیں گی۔ خدا کی پاک روح کیا ہے جی؟ حلیم ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ حلیم کون ہوتے ہیں؟ حلیم زمینوں کے وارث ہوتے ہیں۔ نہ صرف روحانی طور پر آپ سوچیں بلکہ جسمانی طور پر بھی سوچیں۔ میں اکثر اپنی بہنوں کو اس پہ یہ کلام میں یہ بات بتاتی ہوں کہ جو بہنیں حلیم ہیں واقعی وہ زمینوں کی بھی وارث ہو جاتی ہیں، واقعی وہ گھروں کی بھی وارث ہوتی ہیں۔ خداوند انہیں بہت برکتیں دیتا ہے۔ اگر وہ لڑاکا ہیں، جھگڑالو ہیں یا کچھ بھی ہیں تو یاد رکھیں ان سے یہ برکت چلی جاتی ہے۔ تو پاک روح کی وسیلہ سے ہم کیا ہوتے ہیں جی؟ حلیم ہوتے ہیں اور برکتیں حاصل کر سکتے ہیں۔
کیونکہ ہم ہمیشہ خدا کا پاک روح، ہمیشہ ہم خداوند کے کلام کو رد کر دیتے ہیں، بار بار ہم خدا کے کلام کو توڑ دیتے ہیں، بار بار ہم وہی کام کرتے ہیں جو کہ ہم سے خدا نہیں چاہتا۔ پھر اس وجہ سے خداوند کا پاک روح ہماری زندگی میں آتا ہے، اور وہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں، یعنی ہمیں اس کی مدد کی ضرورت ہے، ہم اس کے بغیر کچھ نہیں ہیں، ہمیں اس کی ہیلپ کی ضرورت ہے۔ تو اسی لیے عزیزو، پاک روح کو اپنی زندگی میں امپورٹنس دیں۔ پاک روح کے وسیلہ سے ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ تو جتنے ہی دیکھنے والے ہیں، سارے جتنے ناظرین مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ یہ جانے کہ آج ہمیں اس کے حضور میں بیٹھنا ہے اور اس پاک روح کو حاصل کرنا ہے۔ تو میرے عزیزو، پاک روح کو جو حاصل کرنے کا بھی جو طریقہ ہے، اگر آپ متی 7:7 میں دیکھیں تو اس میں لکھا ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، اور دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اور جو تم مانگتے ہو وہ تمہیں ملتا ہے، اور جو تم ڈھونڈتے ہو وہ تم پاتے ہو۔ تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں پاک روح کیوں نہ دے گا۔ تو پاک روح عزیزو مانگنے سے ملتا ہے۔ اگر کہیں نہیں بس ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے مانگنے کی، عزیزو پاک روح آئے گا تو برکتیں آئیں گی نا۔ اگر پاک روح نہیں ہماری زندگی میں، برکتیں بھی نہیں۔ ہم بہت ساری خدا سے امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں کہ خدا ہمیں یہ برکت دے یا ہمیں وہ برکت دے، لیکن پاک روح ہمیں وہ برکتیں دلا سکتا ہے۔ پاک روح ہمارے غصے پہ کنٹرول دلوائے گا، پاک روح ہمیں تفرقے پہ کنٹرول دلوائے گا، پاک روح ہمیں یگانگت کی روح بخشے گا، پاک روح ہمیں میل ملاپ کی روح بخشے گا، جس کی وجہ سے برکتیں آتی ہیں۔ اگر پاک روح نہیں تو ہمارے ساتھ یہ جو ہم نیگیٹو ہماری جو تھنکنگ ہے، اس کے وسیلہ سے ہم میں بجائے برکت پانے کے ہم لعنت پاتے چلے جائیں گے۔ تو ہمیں عزیزو اس لیے پاک روح کی نہایت ضرورت ہے۔ تو پاک روح کے بارے میں بتا رہی ہوں کہ پاک روح جو ہے وہ مانگنے سے ملتا ہے۔ اس کا اشتیاق کریں، اس کی دل میں آرزو رکھیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، خدا یسوع مسیح نے، تم میری طرف رجوع لاؤ گے۔ مقدس کلام کہتا ہے کہ خدا فرماتا ہے کہ جب تم میری طرف رجوع لاؤ گے تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ عزیزو، آپ یہ ایک عام فہم بات بتا دیں، اگر آپ کا دھیان کسی کے اوپر نہیں ہوگا تو دوسرے کا دھیان کیسے ہوگا؟ اگر آپ کسی سے محبت نہیں کریں گے تو دوسرا آپ سے کیسے محبت کرے گا؟ تو یہ تو سب ساری باتیں دل کے رہا ہوتی ہے نا۔ تو یاد رکھیں عزیزو، خداوند یسوع مسیح کو بھی جب آپ فالو کریں گے تو یسوع مسیح کی طاقت ہمارے لیے نکلے گی۔ آپ نے وہ شاید حوالہ پڑھا ہی ہوگا، سنا ہی ہوگا کہ وہ 12 برس سے جس عورت کے خون جاری تھا تو اس نے یسوع مسیح کا پلہ چھوا، تو یسوع مسیح نے کہا کہ مجھ میں سے قوت نکلی ہے، کس نے مجھے چھوا؟ تو میرے عزیزو، ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ خداوند سے جو روح القدس ہمارا حاصل کرنے کا جو مقصد ہے، وہ میں نے آپ کو مقصد بتاتی جا رہی ہوں ساتھ ساتھ، کہ ایک تو ہمیں دنیا میں رہنے کا ڈھنگ آ جاتا ہے، دنیا کے جو کرائسس ہیں، جو دنیا کی پریشانیاں ہیں، ہم اس کا مقابلہ اس پاک روح کے وسیلے کر سکتے ہیں۔ اور دوسری وجہ میں نے بھی آپ کو یہ بھی بتائی ہے کہ روح القدس کے وسیلہ سے ہم جو ہیں، ہماری زندگی میں جو ناقص ہے، جو ہماری زندگی میں جو انکمپلیٹ ہے، ہمیں کمپلیٹ کرتا ہے، ہمیں کامل کرتا ہے۔ تو خداوند کا روح اس لیے بھی حاصل کیا جاتا ہے کہ تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے اس دنیا میں رہ کے ہم ایک کمپلیٹ انسان بنیں۔ اگر ہمارے اندر آج بھی کمیاں کمزوریاں ہیں تو عزیزو، وجہ صرف یہ ہے کہ اس پاک روح کو ہم فالو نہیں کر رہے۔ تو ہمیں پاک روح کی اس لیے بھی ضرورت پڑتی ہے۔ اور عزیزو، اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو ابھی پہلے بھی بتایا ہے کہ ہمیں روح القدس جو ہے وہ مانگنے سے ملتا ہے۔ تو جب کلام مقدس میں متی 7:7 آیت میں لکھا ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، جب ہم مانگتے ہیں تو ہمیں روح القدس ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی روح القدس جب ہم پا لیتے ہیں تو ہمیں اس کی رہنمائی میں چلنا بہت ضروری ہے۔ اور جب روح القدس کے اگر ہم ساتھ رہ کر اگر کوئی غلطی، خطا یا گناہ کرتے ہیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ان کا نیا بنانا ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو ایک آیت ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم روح القدس پا لیتے ہیں تو ہمیں کس طریقے سے چلنے کی ضرورت ہے۔ تو میرے ساتھ دیکھیں، پطرس 2:21 آیت میں ہے، کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، کیونکہ راست بازی کی راہ کا نہ جاننا ان کے لیے اس سے بہتر ہوتا ہے کہ اسے جان کر اور اس پاک حکم سے پھر جاتے ہیں اور جو انہیں سونپا جاتا ہے،
उन पर ये सच्ची मिसल सादिक आती है कि कुत्ता अपनी कै की तरफ रुजू करता है और नहलाई हुई सूरनी दलदल में लौटने की तरफ। तो मेरे अजीज़ों, जब हमें जब एक दफ़ा पाक किया जाता है रुल कुदस के वसीला से, तो हमें अपने आप को इन सारी बातों से बचा के रखने की ज़रूरत है। इसीलिए जो पतरस के ख़त में ये हम पढ़ते हैं कि जो तौबा याफ्ता आदमी है, अगर वो दोबारा वो गलतियां दोहराता है अपनी ज़िंदगी में, तो वो उस नहलाई हुई सूरनी की मानद है, और सूरनी जो होती है वो दोबारा दलदल की तरफ जाती है, और जो कुत्ता जो है वो कह करके दोबारा उसको खाता है। ये उससे हमें तशबीह दी गई है। अब देखें कि ये कितनी बुरी और कितनी एक घिनौनी सी बात है कि जिससे हमें उससे तशबीह दी गई है। तो मेरे अजीज़ों, याद रखें, जब आप रुल कुदस पा लेते हैं, रुल कुदस को संभालना आपका काम है, और अगर आप रुल कुदस की हदायत में रह कर और फिर गुनाह करते हैं, तो अजीज़ों याद रखें कि हमारा नया बनाना नामुमकिन हो जाता है। याद रखें, आम फहम अगर आप बात देखें, अगर हम दुनियावी बात पर देखते हैं, जब हम अदालत में जाते हैं तो जो गुनाह जानबूझकर किया जाता है वो क्या होता है, वो माफ़ी के लायक नहीं होता, और उस गुनाह की सज़ा जो होती है वो हमेशा की जेल होती है। जो कत्ल जानबूझकर किया जाता है, उसके लिए वकील होते हैं, जज होते हैं, वो क्या कहते हैं, आपस में कुछ उनका बहस व मुबासा होता है, जिसके वसीला से आदमी रिहाई पा जाता है। लेकिन अगर उसका जुर्म साबित हो जाए तो उसे सज़ा दे दी जाती है। तो इसी तरीके से अगर हम रुल कुदस पाते हैं, जब रुल कुदस हमारी ज़िंदगी में आता है तो हम हिकमत पाते हैं, हम हिकमत पाते हैं और बढ़ते चले जाते हैं, और खुदा अपने कलाम से हमें रोशनास करवाता है। ये रुल कुदस की हदायत में रहने की बातें हैं। तो मेरे अजीज़ों, कोशिश करें कि हम रुल कुदस पाने की इसलिए ज़रूरत है हमें। हासिल कलाम आखिर में ये है कि रुल कुदस हमें इस दुनिया में रहने का तरीका बताता है, रुल कुदस हमें इस दुनिया में चलने के तौर तरीके समझाएगा और मुश्किलात से लड़ने का फ़ज़ल बख्शेगा। और याद रखें कि ये मत सोचें कि रुल कुदस अगर हमारी ज़िंदगी में आ जाएगा तो हम मुश्किलात को नहीं देखेंगे। मुश्किलात को देखते ज़रूर हैं, लेकिन उससे मुकाबला हम बड़े बखूबी कर सकते हैं। हम देखते हैं कि अगर हम अमाल की किताब में पढ़ते हैं तो अमाल की किताब में काफ़ी जो पतरस को देखें, पौलुस रसूल को देखें, उन्होंने रुल कुदस की हदायत में सारी उन मुश्किलात से लड़ते रहे और खुदावंद में कायम रहे और खुदावंद की बादशाही में भी दाखिल हुए। तो अजीज़ों, हमें इससे बहुत रुल कुदस जब हम पा लें तो हमें अपने आप को पाक रखने की ज़रूरत है। और अगर हम पाक होकर फिर बुराई की तरफ जाते हैं तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि अगर कोई भाई कहलाकर हरामकारी करता है तो उसका नया बनाना नामुमकिन हो जाता है, फिर हमारे लिए चांस ख़त्म हो जाता है। तो अजीज़ों, हमें बहुत रिज़र्व रहने की ज़रूरत है और पाक रूह को हासिल करें और पाक रूह की हिदायत में चलते चलें, ताकि खुदावंद हम सब को इस दुनिया में रहने का तरीका बताए और अपनी बादशाही में दाखिल होने का फ़ज़ल बख्शे। तो आए अजीज़ों, हम इस कलाम के लिए जो आज मुझसे भी खुदावंद ने किया और आप देखने वालों से भी खुदावंद ने किया, तो इसके लिए हम दुआ करते हैं कि खुदावंद हमें इस कलाम पर चलने का फ़ज़ल बख्शे। तो आए हम अपनी आँखों को बंद करते हैं, अपने सरों को झुकाते हैं। प्यार से भरे ज़िंदा खुदावंद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद हो खुदावंदा, तेरे इस खूबसूरत मीठे कलाम के लिए जो तूने मुझसे और मेरे सारे देखने वाले बहन भाइयों से किया। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदा, तू हमें अपने पाक रूह की खुदावंदा हदायत में चलने का फ़ज़ल बख्श। हम तेरे पाक रूह की हदायत में चलें और इस दुनिया में रहते हुए खुदावंदा जो इंसानी ज़िंदगी के लिए मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, तूने उसका बेहतर हल रखा है और तूने कहा है कि मैं तुम्हारे अंदर आ जाऊँगा, मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। और खुदावंद तूने कहा है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। तो खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू रूह के वसीला से हम सब के साथ है खुदावंदा, और हमें खुदावंदा अपने इस पाक रूह की हदायत में कायम रहने का फ़ज़ल बख्शना। देखने वालों को और सारे सुनने वालों को खुदावंद तू बड़ी बरकत देना। खुदावंद यीशु के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।